अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद करता हूँ कि आप सब हजरात ठीक होंगे, खैरियत से होंगे। और आप मैंने जो पहले वीडियोस बनाई हैं वो आप लोगों को पसंद आई होंगी और आप लोगों ने सुना भी होगा उन वीडियोस को। तो व्यूवर्स, जैसा कि आप हजरात को पता है कि हम एक अच्छा काम कर रहे हैं और लोगों को जो है वो अरेबिक जो अल्फ़ाबेट्स हैं या हरूफ तहज्जी हैं वो ठीक करवा रहे हैं। तो उसके लिए जो है वो मैंने आपको जैसे पहली वीडियोस में बता दिया कि ये क्यों इतना ज़रूरी है कि ताकि हमारे ये अरेबिक अल्फ़ाबेट जो ये ठीक हों तो हमारा कुरान पाक भी ठीक हो जाएगा, हमारा कायदा भी ठीक हो जाएगा। तो हमारी पढ़ने में जितनी भी गलतियाँ हैं वो सारी की सारी ठीक हो जाएंगी। तो वो इसलिए मैंने आपको पहले भी वीडियोस में बता दिया था, क्योंकि हमारी जो है वो कुरान पाक में अगर हम एक लेटर की जगह दूसरा लेटर पढ़ लेते हैं तो वो उसमें जो है वो काफ़ी सारी गलतियां हमारी आ जाती हैं, उससे उसके मीनिंग चेंज हो जाते हैं। तो इस वजह से जो है ये सीखना या इनको समझना ये ज़रूरी है मुसलमान के लिए, ताकि उसका कुरान पाक ठीक हो सके और वो सही मानों में सही करके पढ़ सके। बिलखुसूस जो हम रोज़ाना 5 टाइम नमाज़ पढ़ते हैं, ताकि उसमें जो हमारी गलतियाँ हैं वो भी अरेबिक लैंग्वेज ही है जो लेसन उसमें पढ़ा जाता है, तो वो जो गलतियाँ हैं वो गलतियाँ हमारी ठीक हो जाएंगी। तो उसके लिए जो है ये हम वीडियोस बना रहे हैं और आपसे तावन की एक दरख्वास्त है, अगर आप कुछ भी हमसे सीखते हैं, कोई भी बात हमारी अच्छी लगती है और कुछ भी आपको अगर यहाँ से कुछ हासिल होता है, कोई चीज़ आपको फ़ायदे की लगती है, तो आप प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और लाइक और शेयर कीजिएगा। अगर कोई बात आपको समझ नहीं आती तो आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं, दोबारा इंशाल्लाह आपको उसका आंसर भी दिया जाएगा। तो प्लीज़ ज़्यादा से ज़्यादा जो है इस चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और जितना हो सकता है इससे फ़ायदा हासिल करें। तो इंशाल्लाह जो है हम आहिस्ता आहिस्ता आगे सीरीज़ हमारी बढ़ती रहेंगी, फिर हम इंशाल्लाह कायदे के ऊपर जाएंगे, तजवीद के बाद कायदा इंशाल्लाह फिनिश करेंगे, फिर उसके साथ साथ इंशाल्लाह नमाज स्टार्ट करेंगे और दुआएं और ज़रूरी चीज़ें नमाज के हवाले से जो मसाइल इंशाल्लाह आहिस्ता आहिस्ता वो सारे हम स्टार्ट करेंगे। आपसे ये रिक्वेस्ट है, प्लीज़ आज हम स्टार्ट करते हैं। तो अल्लाह का नाम लेके हम शुरू करते हैं। तवज्जो से सुनिएगा, ध्यान से सुनिएगा, ताकि आप लोगों को इसका फ़ायदा हो। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रब्बी ज़िदनी इल्मा। रब्बी यस्सिर वला तुअस्सिर वतम्मिम बिलखैर वबिक नस्तईन। या फत्ताहु या फत्ताहु या फत्ताह। तो लास्ट टाइम जो है वो हमने नून तक पढ़ा था, वो आप पीछे वाली वीडियो में आप चेक कर सकते हैं, वो इंशाल्लाह आपको वहाँ पे मिल जाएगा। तो आज हम उसी के साथ जो है वो लाम, नून और रा ये हम तीनों पढ़ेंगे। तो लाम का हमने पहले कर भी लिया था, आज हम दोबारा से कर लेते हैं। लाम और नून और रा का जो मखरज है इनको हरूफ तौरफिया कहा जाता है तीनों को, और इन तीनों का मखरज थोड़ा थोड़ा सेम है, थोड़ा थोड़ा डिफरेंट भी है, वो इंशाल्लाह आपको समझ आ जाएगी। लाम, नून और रा का जो मखरज है वो ये है कि ज़बान की करवट से लेकर ज़बान की करवट जो है वो वहाँ से लेकर ज़बान के आखिर तक, यानी नोक जो है, ये नोक से थोड़ा सा पीछे वाला हिस्सा जो है ये हम हमारे जो आगे वाले ऊपर वाले जो दांत हैं और दांतों के पीछे जो दाढ़ है उससे जब टच होगी तो उससे जो है वो लाम अदा होता है। यानी ज़बान की करवट हो नोक से थोड़ा पीछे तक हिस्सा ज़बान का, ये जब हम आगे वाले ऊपर वाले दांतों के पीछे जो हमारी दाढ़ है और उससे जो है वो टच होगी जब, तो उससे जो है वो लाम अदा होता है, उससे वो लाम अदा होगा। फिर इसी तरह से हम आगे चले जाते हैं, थोड़ा सा इससे आगे चले जाते हैं, तो लाम वाली जगह जो है वो आपको मालूम होगी लाम, ठीक है। लाम दांतों के पीछे जो ऊपर गम्स हैं हमारे, मसूड़े जिनको बोला जाता है, उससे जो है जब ज़बान की करवट थोड़ी लगती है, ज़बान के बिल्कुल आगे कोना नहीं, उससे थोड़ा पीछे वाला हिस्सा, तो वो उससे जो है वो लाम अदा होता है। फिर उससे जो है लाम वाला जो मखरज है उससे थोड़ी सी जगह चेंज करके, यानी उससे थोड़ा सा हम चेंज करके, थोड़ी सी जगह चेंज करके, जब ऊपर वाले जो हमारे 3 दांत हैं
आगे वाले ऊपर वाले 3 दांत उनके जो है वो मसूड़ों से जब ज़ुबान टच होती है वही जगह तो इससे नून नून अदा होता है, ठीक है। यानी लाम थोड़ा सा नीचे और इससे थोड़ा सा हमने ऊपर जाना है। ऊपर जो है वो मसूड़ों के साथ हम जब ज़ुबान को टच करेंगे तो वो हमारा जो है वो नून अदा होगा। तो ये यहाँ पे आपको नज़र आ भी रहा होगा। आप प्लीज़ इस पिक्चर को ज़रा ध्यान से देखिएगा। ये देखें, मैंने आपको बताया था ज़ुबान की करवट। अब ये जगह जो है जिसको मैं हाईलाइट कर रहा हूँ, आपको नज़र आ रहा होगा, इसको ज़ुबान की करवट बोला जाता है, ठीक है। ये ज़ुबान की करवट है। ये वाली जो जगह है ये ज़ुबान का सेंटर है, ठीक है। और ये जो है ये यहाँ पे हमने पीछे पढ़ा था कॉफ और काफ में ये पढ़ा था। ये जो है ये वाला जगह जो है वो काफ के लिए आ जाएगा और ये बिल्कुल पीछे जो है ये कॉफ के लिए हो जाएगा, ठीक है। आपको समझ आ गई होगी। तो ये ज़ुबान की ये वाली जो जगह है, ये वाली जगह जो है हमारे जो ऊपर मसूड़े हैं, गम्स जो हैं, उनके साथ जब ज़ुबान की ये वाली जगह टच होगी जो आपको पिक्चर में नज़र आ रही है, तो इससे लाम और फिर उसके बाद थोड़ा सा ऊपर नून और रॉ जो है ये 3 जो है यहाँ से अदा होते हैं, ठीक है। ये रॉ का भी यही मखरज है कि ज़ुबान के किनारे की पुश जब ऊपर वाले 3 दांतों के मसूड़ों से लगे तो इससे रॉ अदा होता है, रॉ, ठीक है। ज़ुबान की पुश यानी ये जगह ये, ठीक है, ये और इसी तरह से जो है ये साइड वाली जगह रॉ, ठीक है। आप ट्राई कीजिएगा, आप ये साइड वाली जगह टच होगी, ये साइड वाली जगह और इसी तरह से ये साइड वाली जगह, ये दोनों जब टच होती हैं तो इससे रॉ रॉ, और रा को जो है वो जब उसके ऊपर ज़बर हो या पेश हो तो उसको मोटा पढ़ा जाता है। उसको हमेशा मोटा पढ़ेंगे जब उसके ऊपर ज़बर हो या पेश हो। तो जब रा के नीचे ज़ेर होगी तो फिर उसको मोटा नहीं पढ़ के बारीक पढ़ेंगे। ये इंशाअल्लाह आगे हम पढ़ते रहेंगे। आगे जब हम कायदे में जाएंगे तो वहाँ भी ये वाला रूल पढ़ेंगे। तो उम्मीद है कि आपको मखरज नंबर 10 और मखरज नंबर 11 की जो है वो समझ आ गई होगी। अब आगे हम चले जाते हैं। आगे जो 3 लेटर्स हैं उनको हरूफ निताइया कहा जाता है। वो हैं ता, दाल और त्वा, ठीक है। तो उसका मखरज ये है कि हमारी जो ज़बान है, जो टंग है, ज़बान का जो बिल्कुल आगे सर है, ज़बान की जो नोक है, जब वो ऊपर जो हमारे सामने बिल्कुल फ्रंट पे ऊपर वाले जो 2 दांत हैं, इनके बिल्कुल पीछे बैक पे जहाँ से दांत निकलते हैं वहाँ पे जब लगेगी तो इससे जो है वो 3 लेटर अदा होते हैं, दाल, ता और त्वा। दाल, आप ट्राई कीजिएगा, दाल दाल, ता ता और तो, ये तीनों जो है वो यहाँ पे ये पिक्चर में आपको नज़र आ रहा होगा। देखें ये हमारी ज़ुबान आ गई, ठीक है, ज़ुबान और इसके आगे बिल्कुल नोक, ठीक है। हमने पीछे जो लाम में और नून में रा में पढ़ा था वो ज़ुबान की नोक नहीं थी, नोक से थोड़ा सा पीछे वाला हिस्सा था। अब बिल्कुल ज़ुबान की नोक पे आ जाएंगे, ठीक है। ज़ुबान का जो आगे नोक है उसको जब ये हमारे आगे ऊपर वाले जो दांत हैं इनके पीछे जो है दांतों की जो जड़ है उससे जब हम टच करते हैं उससे जो है ये 3 लेटर्स अदा होते हैं, ता, दाल और तो, ये तीनों वहाँ से अदा होंगे, ठीक है। उम्मीद है कि इस मखरज की भी आपको समझ आ गई होगी। इसका नाम भी मैंने बता दिया और ये मखरज नंबर जो है ये 12 है। उसके बाद आगे जो मखरज आ जाता है हरूफ लिसाविया, ठीक है। ये जो मखरज है इसमें अक्सर लोगों से मिस्टेक हो जाती है। अक्सर लोग जो है वो इसको गलत पढ़ते हैं या अक्सर लोग इसको मिक्सअप कर लेते हैं। इसको आपने थोड़ा ध्यान से या तवज्जो से सुनना है। ये 3 लेटर्स हैं, फा, गाल और वा, ये 3 लेटर्स हैं। इनका मखरज है कि ज़बान, यही हमारी जो ज़बान की नोक है जब ऊपर वाले 2 दांतों के सिरे से लगे, ठीक है। ये यहाँ पे देख लें, दांतों के पीछे ज़बान है और ये दांतों के सिर हैं, यानी सिरे। तो ये यहाँ पे ये उम्मीद है कि आपको समझ आ गई होगी। हरूफ लिसाविया, ये फा, गाल और रा, ये 3 लेटर्स हैं, फा, गाल और रा। इनको हम आवाज़ भी कहा जाता है कि इनकी आवाज़ थोड़ी बहुत एक दूसरे से मिलती जुलती है। और ये इनका मखरज क्या है? इनका मखरज ये है कि हमारी जो ज़बान है, ज़बान की जो नोक है, जब वो ऊपर वाले आगे वाले 2 दांतों के सिरे से लगे, ये यहाँ पे पिक्चर में आपको नज़र आ रहा होगा, इस पिक्चर को देखिएगा, ठीक है। ये देखें, ये हमारी ज़बान आ गई और ये ऊपर दांतों के सिरे आ गए, जिसको मैं हाईलाइट कर रहा हूँ, ज़रा तवज्जो से देखिएगा। ये हाईलाइट,
یہ یہاں پہ جب زبان کی نوک ان دانتوں کے ساتھ آگے ٹچ ہوگی تو اس سے یہ 3 لیٹرز ادا ہوتے ہیں، یعنی یہ ان 3 لیٹرز کا مخرج ہے۔ فا، ذال اور ضا، ان میں اکثر لوگ جو ہے وہ مسٹیک کر دیتے ہیں۔ یہ فا ہے، فا کو جو ہے کوئی سا پڑھ رہا ہے اور کوئی جو ہے وہ سین کے ساتھ ملا رہا ہے، کوئی کس کے ساتھ، یہ اس میں جو مسٹیک ہوتی ہے اس کو بچانا ہے۔ اور یہ ذال، ذال کو جو ہے کوئی لوگ جو ہے وہ زا پڑھ دیتے ہیں، کوئی کیا پڑھ دیتے ہیں، یہ بڑی ایک غلطی ہوتی ہے، تو اس کو آپ نے مسٹیک کو آپ نے نہیں کرنا ہے، اس کی زیادہ سے زیادہ پریکٹس کرنی ہے۔ اور اسی طرح جو ہے یہ را، اور را کو بھی جو ہے اکثر لوگ زا کے ساتھ یا غاد کے ساتھ ملا دیتے ہیں، تو یہ آپ نے جو ہے اس مسٹیک کو ٹھیک کرنا ہے، زیادہ سے زیادہ اس پہ توجہ دینی ہے۔ اس کے بعد جو آگے جو 3 لیٹرز ہیں، یہ جو 3 لیٹرز ہیں ان کا یہ جو ہے زا، سین، صاد، یہ 3 لیٹرز ہیں۔ ان کا مخرج یہ ہے کہ زبان کی نوک جب اوپر اور نیچے کے اگلے دونوں دانتوں کے آپس میں ملے تو اس سے جو ہے وہ یہ 3 لیٹرز ادا ہوتے ہیں۔ یہ دیکھیں، یہ ہمارے دانت آگے جیسے پکچر میں آپ کو نظر آ رہا ہوگا، جب اوپر والے نیچے والے دانت اور اس کے بیچ میں، ٹھیک ہے، یہاں پہ جو ہے ہماری زبان آ جائے تو اس سے 3 لیٹرز ادا ہوتے ہیں، ٹھیک ہے، جیسے زا، زا اور سین، سین، اور اسی طرح سے صاد۔ تو یہ 3 لیٹرز ہیں، ٹھیک ہے، زا، سین، صاد، ان دانتوں کے بیچ میں آ جائے، یعنی آگے والے اوپر والے جو 2 دانت ہیں یا 3 ان کے درمیان میں جب ہماری زبان آئے گی تو اس سے یہ 3 لیٹرز ادا ہوتے ہیں، اور ان کو سیٹی والے حروف پہ کہا جاتا ہے، مینز کے وسل ساؤنڈ لیٹرز ان کو کہا جاتا ہے، کہ جس میں وسل کا ساؤنڈ بنتا ہے۔ جیسے آپ ٹرائی کریں، ریپیٹ کریں میرے پیچھے، زا، یہ زا، سین، اور اسی طرح سے صاد۔ سمجھ آ گئی ہوگی، امید ہے آپ کو، اچھی طرح سے دیکھ لیجئے گا۔ اور اس کے بعد جو آگے جو لیٹرز ہیں ان کو کہا جاتا ہے حروف شفویہ، ٹھیک ہے، وہ جو لیٹرز ہیں وہ 4 لیٹر ہیں یہاں پہ، فا، با، میم اور واو۔ اب ان کا مخرج کیا ہے، یہ کہاں سے ادا ہوتے ہیں، وہ ہم پڑھیں گے۔ سب سے پہلے آپ دیکھ لیں کہ مخرج نمبر یہ 15 ہے کہ اوپر والے جو ہمارے 2 دانت ہیں، ٹھیک ہے، اوپر والے 2 دانتوں کا سر اور نیچے والے ہونٹوں کا اندرونی حصہ، ٹھیک ہے، اوپر والے دانتوں کا سر، یہ دیکھیں، یہ اوپر والے دانت آگے، ان کا آگے سر آ گیا، ٹھیک ہے، بالکل یہ دانتوں کا یہ والا حصہ ہے، ٹھیک ہے، اوپر والے دانتوں کا یہ والا ہے جس کو میں ہائی لائٹ کر رہا ہوں، دانتوں کا یہ والا سر اور نیچے والے ہونٹ، یہ نیچے والے ہونٹ آگے۔ تو اب دانتوں کا یہ والا جو سر ہے، ٹھیک ہے، یہ بالکل دانتوں کا سر، اور جب نیچے والے ہونٹوں کا اندر والا حصہ، ٹھیک ہے، یہ فرنٹ والا نہیں، اندر والا حصہ، جب دانتوں کا سر اس اندر والے حصے کو ٹچ کرے گا، لپس کا جو اندر والا سائڈ ہے اس کو ٹچ کرے گا، اس سے جو ہے وہ فا، فا ادا ہوتا ہے، ٹھیک ہے، اس سے کیا ادا ہوگا، فا ادا ہوگا۔ پھر اسی طرح سے ہم نیکسٹ لیٹر پہ چلے جاتے ہیں، امید ہے کہ آپ کو اس کی سمجھ آ گئی ہوگی۔ اس کے بعد جو ہے وہ کون سا لیٹر ہے، اس کے بعد جو ہے وہ مخرج نمبر 16 ہے، اور یہاں سے کون سے لیٹر ادا ہوتے ہیں اس کے بارے میں ہم پڑھتے ہیں۔ اس کے بعد جو ہے وہ با، میم اور واو کیسے ادا ہوں گے، ٹھیک ہے، اس کے بارے میں ہم پڑھ لیتے ہیں۔ با کے بارے میں، با جب آپ پڑھیں تو با دونوں ہونٹوں کو جو ہے وہ ملاتے ہیں تو اس سے جو ہے وہ با ادا ہوتا ہے، ٹھیک ہے، دونوں ہونٹوں کو بند کریں گے اور اس کا جو اندر والا سائڈ ہے، ٹھیک ہے، جو اندر والا سائڈ ہے اس سے جو ہے وہ با، ایک تو باہر والا ہے، باہر خشک جو ہمیں باہر نظر آتا ہے وہ نہیں، جو اندر والا ہونٹوں کا حصہ ہے اس کو جب آپ اوپر والے اور نیچے والے ہونٹوں کا جو سامنے ہمارے منہ کے سامنے جو ہونٹوں کا حصہ ہے، اندر والا حصہ، اس کو ملائیں گے تو اس سے یہ با ادا ہوتا ہے، ٹھیک ہے۔ جیسے یہ ہونٹ ہمیں سامنے والا حصہ نظر آ رہی ہے، یہ سامنے والا نہیں بلکہ اس سے پیچھے والا جو حصہ ہے وہ جب آپس میں ٹچ کریں گے دونوں لپس تو اس سے با ادا ہوگا۔ پھر اسی طرح لپس کو دیکھیے گا پلیز، لپس میں جو باہر والا یہ جو فرنٹ والا حصہ ہے جو ہمیں نظر آ رہا ہے، یہ والے دونوں آپس میں جب ٹچ ہوں گے، اوپر والا اور نیچے والے لپس جب دونوں ٹچ ہوں گے آپس میں
اس سے جو ہے وہ میم ادا ہوتا ہے، میم، ٹھیک ہے، اس کا ڈرائی سائڈ، ٹھیک ہے، یہ جو ڈرائی سائڈ ہے یہ والا جب آپس میں ٹچ ہوں گے تو اس سے جو ہے وہ میم ادا ہوگا، میم، ٹھیک ہے، سمجھ آ گئی آپ کو؟ امید ہے کہ یہ آپ کو یہاں تک سمجھ آ گئی ہوگی کہ با میں جو ہے وہ لپس کا اندر والا سائڈ ٹچ ہوگا، اس سے با ادا ہوگا، اور میم میں جو ہے وہ لپس کا جو ہونٹوں کا جو باہر والا حصہ ہے، ٹھیک ہے، جو ڈرائی ہے، جو خشک ہے، وہ والا حصہ جو ہے وہ اس سے ادا ہوگا، ٹھیک ہے۔ پھر آگے ہم آ جاتے ہیں مخرج نمبر جو ہے وہ 16 میں آ جاتے ہیں، واو کیسے ادا ہوگا؟ تو واو کا جو مخرج ہے وہ یہ ہے کہ جب آپ دونوں لپس کو جو ہے وہ گول کرتے ہیں، ٹھیک ہے، وہ گول کریں گے، سرکل کی شیپ کریں گے تو اس سے جو ہے وہ اس طرح، یہ جیسے آپ کو پکچر میں نظر آ رہا ہے، اس طرح جب لپس کو کریں گے تو اس سے واو ادا ہوتا ہے، واو، واو۔ اس میں دیکھ لیں کہ ہمارے دانتوں کے ساتھ ہماری ٹنگ نہیں ٹچ ہو رہی، دانت ایک دوسرے کے ساتھ بھی نہیں ٹچ ہو رہے، اور اسی طرح سے جو ہے وہ دونوں ہونٹوں کو جب ہم گول کرتے ہیں تو ہونٹوں کو گول کرنے کی وجہ سے جو ہے وہ یا ہمارا واو ادا ہوتا ہے، واو، واو۔ امید ہے کہ آپ کو اس کی سمجھ آ گئی ہوگی۔ تو یہ یہاں پہ جو ہے وہ مخرج نمبر 16 ہو گیا۔ مخرج نمبر 17 میں لکھا ہوا ہے کہ غنہ کیسے نکلتا ہے۔ جب ہم کسی لیٹر کے اوپر غنہ کرتے ہیں تو غنہ کیسے نکلے گا، تو غنہ کے انشاءاللہ ہم آگے جا کے اس کے بارے میں مزید ہم پڑھیں گے، قاعدے میں جو لیسن ہمارا آگے جائے گا تو وہاں پہ ہم پڑھیں گے۔ لیکن میں ایک چھوٹی سی دو باتیں آپ کو بتا دیتا ہوں کہ جب بھی میم مشدد ہو اور نون مشدد ہو، نون اور میم کے اوپر شد ہو، ایسے میم کو مشدد کہا جاتا ہے۔ جس میم کے اوپر اور نون کے اوپر شد ہوگی اس میم اور نون کو مشدد کہا جاتا ہے، اور جس میم اور نون کے اوپر شد ہو یعنی میم اور نون مشدد ہو، اس میم اور نون کے اوپر ہمیشہ غنہ ہوتا ہے، ٹھیک ہے، ایک بات۔ دوسرا، ان حروف کے اوپر بھی غنہ ہوتا ہے جن کے اوپر تنوین آ جائے، ٹھیک ہے، جن کے اوپر تنوین آ جائے ان کے اوپر غنہ ہوگا، لیکن اس کی ایک شرط ہے۔ اس کے بعد ہم دیکھیں گے کون کون سے لیٹرز آ گئے ہیں۔ اگر اس کے بعد حمزہ، ہا، عین، ہا، غین، خا، لام، را، یہ لیٹرز آ گئے پھر غنہ نہیں ہوگا۔ اگر ان لیٹرز میں سے کوئی لیٹر نہ ہوا پھر غنہ ہوگا۔ وہ لیٹرز میں ریپیٹ کر دیتا ہوں، حمزہ، ہا، عین، ہا، غین، خا، یہ لیٹرز ہم نے پڑھا بھی تھا، حروف حلقین کو کہا جاتا ہے۔ حروف خلقی جو ہے اگر یہ آ جائیں اور اس کے ساتھ دو لیٹرز آپ نے اور ملا لینے ہیں، لام اور را، یہ لیٹرز آ جائیں پھر غنہ نہیں ہوگا، تنوین والے حرف کے اوپر غنہ نہیں ہوگا، ٹھیک ہے۔ اگر ان میں سے کوئی لیٹر تنوین کے بعد آ گیا، اگر ان میں سے کوئی لیٹر نہ آیا تو پھر وہاں پہ جو ہے وہ غنہ کریں گے، ٹھیک ہے۔ امید ہے کہ آپ کو غنے کی سمجھ آ گئی ہوگی۔ اور غنہ کیسے کیا جاتا ہے؟ غنہ جو ہے وہ غنے کا جو آواز ہوتی ہے وہ ناک سے نکالنی ہوتی ہے، جیسے قرآن پاک میں جگہ جگہ پہ آتا ہے اِنَّا، تو نون پہ جب غنہ کریں گے، نون مشدد پہ جب غنہ کریں گے تو اس کا جو ہے وہ ہم نے اپنی زبان کو جو ہے آگے والے اوپر والے دانتوں کے پیچھے لگا کے اس کا جو ساؤنڈ ہوگا وہ ہم نے اپنی نوز سے نکالنا ہوتا ہے، اور یہ تقریباً 1 سیکنڈ تک آواز کو لمبا بھی ہم نے کرنا ہوتا ہے، تھوڑا سا اس کو لمبا کریں گے، ٹھیک ہے۔ اور جب میم والے پہ غنہ کریں گے تو اس میں جو ہے وہ ہم نے اپنی لپس کو ملانا ہوتا ہے، جیسے قرآن پاک میں آتا ہے فما، ٹھیک ہے، لپس کو ملا کے آواز کو جو ہے وہ ناک سے باہر نکالنا ہوتا ہے۔ تو امید ہے کہ آپ کو یہ سمجھ آ گئی ہوگی۔ اس کے بعد انشاءاللہ ہم کل پڑھیں گے۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو پلیز اسے لائک کیجئے گا، شیئر کیجئے گا اور سبسکرائب کیجئے گا۔ آپ کے تعاون کا بہت بہت شکریہ۔ اللہ تعالیٰ آپ کو دنیا آخرت میں جزائے خیر عطا فرمائے، اور اسی طرح سے آپ کا اگر تعاون رہا تو انشاءاللہ ہم مزید آگے چلیں گے اور مزید اچھی چیزیں آپ سیکھیں گے۔ کوئی بھی چیز اگر آپ لوگوں کو سمجھ نہیں آتی تو وہ آپ پوچھ سکتے ہیں، کمنٹس باکس میں ضرور پوچھیے گا۔ کسی بھی چیز کی سمجھ نہیں آتی تو وہ انشاءاللہ ہم نیکسٹ ویڈیو میں اس کو دوبارہ سے بیان کر دیں گے اور تھوڑا وضاحت سے کر دیں گے تاکہ آپ لوگوں کو سمجھ آ جائے۔ تو مجھے خوشی ہوگی کہ جب آپ لوگ جو ہے وہ مجھ سے پوچھیں گے، کوسچن کریں گے۔ اگر میری کوئی بات کسی کو پسند نہیں لگی یا کوئی چیز مجھ سے غلط ہو گئی ہے، جان بوجھ کے تو نہیں، غلطی سے کچھ میں نے غلط بتایا ہے تو اس میں معافی کے طلبگار ہوں، اور اس پہ بھی میں چاہتا ہوں کہ آپ لوگ مجھے آگاہ کریں تو میں تاکہ اپنی اس غلطی کو ٹھیک کر سکوں۔ تو اللہ تعالیٰ آپ کو دنیا آخرت میں جزائے خیر دے۔ پلیز اس چینل کو جو ہے وہ سبسکرائب کریں اور اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں تاکہ ثواب میں آپ بھی شریک ہوں، اور اللہ تعالیٰ جو ہے اس کو ہمارے لیے صدقہ جاریہ بنائے دنیا و آخرت میں۔
پھر انشاءاللہ آپ سے ملاقات ہوگی. اللہ حافظ. فی امان اللہ.